یہ دیکھیں جی بھائی، الحمدللہ. ایسے بھائی اس کا پنجرہ کیسے چینج کریں گے؟ ہم ہاتھ میں ڈالیں گے، ہاتھ میں پکڑ کر اس میں. بندے لی آج جو ہاتھ میں پکڑے ان میں جان اتنے ہاتھ میں بولی کرا دیکھا رہے، بولی کرا دیکھا رہے، پنجرو سائڈ تے کر. تھکی جی بھائی بول دیا تو برباد.